بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ کی ذات آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ دوستو، آج ہم موجود ہیں تحصیل و ضلع سیالکوٹ کے گاؤں کوبے چک میں ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے ڈیرہ پر۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہو، 14 مئی کو عمران خان صاحب سیالکوٹ تشریف لا رہے ہیں جلسہ کے لیے، لہٰذا اسی سلسلہ میں ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے ڈیرہ پر پی ٹی آئی ورکرز کنونشن کا اہتمام کیا گیا ہے۔ تو چلیے دوستو، ہم آپ لوگوں کو ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے ڈیرے پر منعقد ہونے والی اس تقریب سے پہلے ہونے والی تیاری کے مناظر دکھاتے ہیں۔ دوستو، اس ویڈیو کو سپانسر کیا ہے ہمارے بہت ہی پیارے، ہمارے بہت ہی ہر دل عزیز دوست گوگا خان شیروانی آف آدم کے چیما نے۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے گا، دوستوں میں شیئر کیجئے گا، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ ویڈیو کرتے ہیں ختم، ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، پھر کسی نئے گاؤں میں، پھر کسی نئے شہر میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔